تڑپ اٹھتا ہے دل لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی تڑپ اٹھتا ہے دل لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی زبان پر داستان کربلا لائی نہیں جاتی زبان پر داستان کربلا لائی نہیں جاتی اسے اور آپ کی محبت کا بھی احترام کرتا ہوں نعرہ نہ لگائیں ایک بار ایک بار ذرا پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کے مولا حسین کو پکارے بلند آواز سے کہے یا حسین یار دیکھو ایک بات بتاتا ہوں مہمان جتنا بڑا ہوتا ہے دسترخوان اتنا بڑا لگایا جاتا ہے ہے نا نام مولا کا بہت بڑا کیا ہے پروردگار نے تو ذرا ہاتھوں کو اٹھائیں اونچی کریں آواز ہاتھوں کو اٹھا کے بلند آواز سے کہیں یا حسین اور اونچی کریں بلند آواز سے کہیں یا حسین تڑپ اٹھتا ہے دل لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی سنا ہے سیر سے پڑھ کر سنا ہے کربلا کی خاک میں اکے سیر سے پڑھ کر یہ میتی آنکھ میں لینے سے بینائی نہیں جاتی یہ میتی آنکھ میں لینے سے بینائی سکینہ تک یہ مشک آگ لے جائی نہیں جاتی کہاں شبیر میں عباس تم مجھ کو سہارا دو کہاں شبیر میں عباس تم مجھ کو سہارا دو کہ تنہا لاش اکبر مجھ سے دفنائی نہیں جاتی کہ تنہا لاش اکبر مجھ سے دفنائی نہیں جاتی ایک منٹ ایک منٹ
پلیز اب کی بار آؤں گا جتنے نعرے لگانا لگا لینا آج آپ سب کی محبتوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں پلیز تڑپ اٹھتا ہے دل لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی تماچے مار لو بہت ہی کیفیت کا شعر پڑھ رہا ہوں سنیے گا دوسرے مصرے میں آپ سب کی خاص توجہ چاہتا ہوں تماچے مار لو چلا لو قید میں رکھ لو تماچے مار لو چلا لو قید میں رکھ لو علی کے گل رخوں سے بوئے زہرائی نہیں جاتی علی کے گل رخوں سے بوئے زہرائی نہیں جاتی تڑپ اٹھتا ہے دل لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی زباں پر داستانِ کربلا لائی نہیں جاتی ایک شعر اور اس کے بعد مقطع پیش کرتا ہوں ذرا ایک بار اور کہہ دیں یا حسین ایسے نہیں بولا تھا آپ نے بار بار پوری بات بتاؤں گا کہ کیسے کیسے بولنا ہے ذرا جیسے بولا تھا ویسے ہاتھوں کو اٹھائیں بلند آواز سے کہیں یا حسین اور اونچی بولیں یا حسین حسینیت کو پانا ہے تو ٹکر لے یزیدوں سے حسینیت کو پانا ہے تو ٹکر لے یزیدوں سے یہ وہ منزل ہے جو لفظوں میں سمجھائی نہیں جاتی یہ وہ منزل ہے جو لفظوں میں سمجھائی نہیں جاتی نصیب آخر عداوت کے بھی کچھ آتاب ہوتے ہیں نصیر آخر عداوت کے کچھ آداب ہوئے کسی بھی مار کو زنجیر پہنائی نہیں جاتی کسی بھی مار کو زنجیر پہنائی نہیں جاتی تڑپ اٹھتا ہے دل لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی زباں پر داستان کربلا لائی نہیں جاتی